अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत के साथ होंगे। आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह आपकी माँ बहन भी बिल्कुल ठीक है और दुआ करती है कि आप सब जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। आमीन सुम्मा आमीन। ज़िंदगी में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको हम खुद सोच लेते हैं और फिर जब नाकामी हो जाती है फिर हम कहते हैं कि ये हमारी किस्मत में लिखा हुआ था। जबकि अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी चीज़ें हमारे कंट्रोल में दी हैं, बहुत सारे काम हैं जो कि अल्लाह पाक ने हमें खुद हुक्म दिया है कि मेहनत करो। तो मेहनत के बगैर तो हमें कोई चीज़ भी नहीं मिलती है, हर चीज़ हम मेहनत से ही हासिल करते हैं। तो जो लोग अपने माइंड में बस यही चीज़ सोचते हैं, मौज़ात का इंतज़ार करते रहते हैं और मेहनत नहीं करते, तो ऐसे लोग कभी भी अपने गोल को अचीव नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो मैं यही कहूँगी कि अपना एक माइंड सेट करें। ज़िंदगी में अगर कुछ हासिल करना है तो उस गोल को अपने सामने रखें और उसको लिख के रखें और फिर उसके बाद ठान लें कि ये चीज़ मैंने हासिल करनी है। आप ज़िंदगी के किसी भी शोबे को आप देख लें तो वहाँ पे आपको बहुत सारे लोग काम करते नज़र आ रहे होंगे, लेकिन क्या वजह होती है कि उनमें कुछ कामयाब हो जाते हैं और कुछ नाकाम हो जाते हैं। हालांकि काम सबका एक ही होता है, टाइम भी सबका एक ही होता है, लेकिन जो कामयाब होते हैं वो किस वजह से होते हैं? क्योंकि उन्होंने अपना एक माइंड सेट किया होता है, उन्होंने एक गोल को अपने सामने रखा होता है कि ये गोल है, इसको मैंने अचीव करना है, इसमें मैंने कुछ बन के दिखाना है, ये चीज़ मैंने हासिल करनी है। तो वो उस पे फिर लगे रहते हैं, मुसलसल मेहनत करते हैं। लेकिन जो नाकाम होते हैं, काम वो भी वही कर रहे होते हैं, लेकिन उनकी नाकामी की वजह क्या होती है कि वो डिसहार्ट हो जाते हैं, काम छोड़ देते हैं और वो यही सोच लेते हैं कि ये काम मुझसे नहीं होगा। तो नाकामी की वजह क्या हुई कि उन्होंने खुद ही अपना माइंड सेट कर लिया कि मैं ये काम नहीं कर सकता या नहीं कर सकती। तो सबसे बड़ी बात तो ये है कि इंसान को खुद अपने आप को मोटिवेट करना चाहिए। लोग कहते हैं ना कि एक दूसरे को मोटिवेट करो, तो मैं ये कहती हूँ कि सबसे ज़्यादा खुद अपने आप को मोटिवेट किया जा सकता है। दूसरे आपको कुछ बातें गलत भी कर सकते हैं, लेकिन आप खुद अपने बारे में ज़्यादा अच्छे से जानते हो कि आपने क्या हासिल करना है और कितने टाइम में आपने ये चीज़ हासिल करनी है। आप वाईटी को ही देख लें कि वाईटी में बेशुमार लोग वर्क कर रहे हैं, लेकिन सब कामयाब नहीं होते। जब मैंने भी स्टार्ट किया था तो मुझे नहीं पता था कि इसमें इतनी ज़्यादा मेहनत है। मुझे लगता था कि बस चंद मिनट की वीडियो है, बनानी है और सेंड कर देनी है। लेकिन अब जब कि कदम रखा इस मैदान में, जब मैं आई हूँ, तो तब पता चला है कि इसमें कितनी सारी मेहनत है। लेकिन जब एक माइंडसेट कर लिया है कि इसको मैंने करना है और इसमें इंशाल्लाह ताला मैंने कामयाब होना है, तो जो चीज़ आप अपने माइंड में सेट कर लेते हैं तो वो चीज़ ही इंसान के साथ होती है। क्योंकि मोज़ात के इंतज़ार में कुछ लोग रहते हैं कि हमारे साथ मुआवजा हो जाएगा, लेकिन मेहनत नहीं करते, मेहनत से कतराते हैं। तो मेहनत के बगैर अल्लाह पाक भी कभी भी कामयाब नहीं करता है, क्योंकि अल्लाह का भी यही हुक्म है कि मेहनत करो, तो मेहनत के बाद ही आपको कामयाबी मिलती है। बैठे बिठाए आप कहेंगे ना मुझे कामयाबी मिल जाए, तो वो कभी भी नहीं होगी। ज़िंदगी के किसी काम में भी कामयाबी इस तरह से नहीं मिलती है। जब तक कि आप स्ट्रगल नहीं करते हो, अपने गोल को अपने सामने नहीं रखते हो, उसको अचीव करने की कोशिश नहीं करते हो और अपने माइंड को सेट नहीं करते हो। और इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल तो हमारे बुज़ुर्ग हैं। हमारे बुज़ुर्गों ने हमारे लिए और अपने लिए कितनी स्ट्रगल की है और अपनी ज़िंदगी में कितनी कामयाबियां हासिल की हैं। और इसी तरह से हम अपने बुज़ुर्गों को जब अपने सामने रखते हैं, अपने एग्जांपल बनाते हैं, तो कोई वजह नहीं होती है कि हम कामयाब ना हों, क्योंकि उनकी जिन चीज़ों में कामयाबी होती है, जब हम उन चीज़ों को सोचते हैं तो फिर हम मेहनत करते हैं। मेहनत जब करते हैं तो अल्लाह पाक उसका सिला ज़रूर देता है। तो कुछ लोग वो होते हैं जो कि अपने ख्याली महलों में बैठे होते हैं, राज कर रहे होते हैं, मलका बनी होती हैं और बादशाह बने होते हैं, तो इस तरह से आप ख्यालों में ही रह जाएंगे। लेकिन जो प्रैक्टिकली एक ज़िंदगी है उसमें आप बहुत पीछे रह जाएंगे। जब आंखें खुलती हैं तो वो वक्त आप गुजार चुके होते हो और वो टाइम आपका गुजर चुका होता है, जो कि आपकी कामयाबी के लिए बहुत बेस्ट होता है। तो अपनी इस ख्याली दुनिया से तो बाहर निकलना होगा और सबसे पहले तो अपने माइंड को कंट्रोल करना होगा, क्योंकि जो लोग अपने माइंड को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं तो वो हमेशा नाकाम रहते हैं। तो जिन लोगों को अपना माइंड कंट्रोल करना आता है तो वो इंशाअल्लाह ताला अपनी ज़िंदगी के हर निज़ाम में, हर शोबे में कामयाब होते हैं। तो बस अपने गोल को सामने रखें और ठान लें और साबित कदम रहें। फिर ये नहीं कि 4 दिन किया और 4 दिन करने के बाद फिर उसको छोड़ दिया, तो इससे कामयाबी हासिल नहीं होगी। अपने गोल को अचीव करना सीखें और एक टाइम लिमिट रखें, डेडलाइन अपने आप को दें कि ये काम मैंने इस टाइम तक कर लेना है। क्योंकि ये नहीं होता कि ये काम को बस 10 साल तक लगे रहो, वो कामयाबी आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि उसमें आपका टाइम बहुत सारा वेस्ट हो चुका होगा। जब भी कोई काम करें तो उसमें आप डेडलाइन अपनी रखें कि ये काम मैंने इतने टाइम में करना है।
فار ایگزامپل جب ہم خواتین گھر میں کھانا بناتی ہیں تو یہ نہیں کہ اب 2-4 گھنٹے ہم کھانا بنانے میں بس سلو لگے رہے، نہیں، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے باقی کام بھی کرنے ہیں، تو ہم نے 20-30 یا جتنے ٹائم میں بھی ہم نے کھانا بنانا ہے، جتنے ٹائم میں نے بنا لینا ہے، تو اس کے بعد آپ دیکھیں گھر کے باقی نظام کو بھی بہت اچھے سے سنبھال سکتے ہیں۔ اسی طرح سے زندگی کے باقی کام بھی ہے، تو جب اپنے گول کو آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو ڈیڈ لائن تو لازمی طور پہ دیں، اس سے یہ ہوگا کہ آپ کا وہ کام بھی انشاءاللہ تعالی ہوگا اور باقی نظام بھی آپ سنبھالنے کے لائق ہوں گے، کیونکہ آپ کے پاس ٹائم ہے اور اس ٹائم کو مینیج کرنا آپ کو سب سے پہلے تو آنا چاہیے۔ جب آپ نے کام کے بارے میں انسان سٹریس لیتا ہے تو یہ پازیٹیو ہوتا ہے۔ باقی چیزوں کا سٹریس جو ہم لیتے ہیں وہ ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے، نیگیٹیوٹی ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتی ہے، لیکن جب ہم ایک گول کو حاصل کرنے کے لیے سوچ لیتے ہیں تو ظاہری بات ہے ہم اس کے بارے میں سوچتے ہیں، تھوڑا سا سٹریس لیتے ہیں، تو وہ سٹریس جو ہوتا ہے وہ ہمیں کامیابی کی طرف لے کے جاتا ہے، کیونکہ جب تک ہم اپنے کام کے بارے میں سیریس نہیں ہوں گے، اس کے بارے میں نہیں سوچیں گے، ٹینشن نہیں لیں گے تو اس کام کو کیسے کریں گے؟ تو اس طرح کی جو سٹریس ہوتی ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ پازیٹیو ہوتی ہے، اس کو کبھی بھی نیگیٹیو میں آپ ایڈ نہیں کر سکتے ہو، تو یہ گول کو اچیو کرنے میں ہماری بہت زیادہ ہیلپ کرتا ہے۔ تو اس لیے اس طرح کی سٹریس لینے میں آپ سب کی کامیابی ہے اور میری کامیابی ہے، تو اپنے گول کو حاصل کرنے کے لیے ڈیڈ لائن جو میں کہہ رہی ہوں وہ تو لازمی طور پہ دے، ایک ٹائم فکس کرنا ہم سب کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ زندگی میں بہت سارے لوگ ایسے بھی ملتے ہیں جو کہ انڈر پریشر کرتے ہیں اور ہمیں ڈسہارٹ کرتے رہتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے ہمیں بچنا چاہیے اور ہمیں خود کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ انسان ہمارے کامیابی کے راستے میں رکاوٹ بن رہا ہے، تو ایسے لوگوں سے دور رہنے کی کوشش کیا کریں اور ایسے لوگوں کے ساتھ زیادہ تال میل رکھا کریں جو کہ پازیٹیو ہوتے ہیں، آپ کو سمجھتے ہیں، آپ کو حوصلہ دیتے ہیں، تو یہ لوگ ہمارے لیے بہت زیادہ پازیٹیو ہوتے ہیں اور ان لوگوں کے ساتھ ہمیں میل جول بہت زیادہ رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ہمارا ساتھ دیتے ہیں۔ ساتھ دینے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہمیں کو بہت بڑی انکم ہمارے ہاتھ میں رکھ دیتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ جو اچھے فرینڈز ہوتے ہیں، اچھے ریلیٹیو میں کچھ لوگ ہوتے ہیں، یا ہمارے گھر میں بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں، جوائنٹ فیملی سسٹم میں آپ کو بہت سارے گھر میں ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو کہ آپ کو مینٹلی بہت زیادہ ریلیکس کرتے ہیں، یہ ہوتی ہے سپورٹ دوسرے کی۔ اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو وہ سپورٹ کرتے ہیں۔ سپورٹ کیسے کرتے ہیں کہ آپ کو یہ کہتے ہیں کہ نہیں بھی آپ کر سکتے ہو، آپ کرو، اس میں آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ ہوگا، آپ کر کے تو دیکھو، لیکن اس کو حاصل ضرور کرنا ہے۔ اس طرح کی جب کوئی باتیں کرتا ہے تو آپ دیکھنا کہ آپ کے اندر کتنی زیادہ پاور آتی ہے، تو ان چیزوں سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے۔ اپنے اندر پاور بھی خود لے کے آئیں اور ایسے لوگوں کے ساتھ دوستی کریں جو کہ آپ کو پاور دینے میں آپ کی ہیلپ کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ ساتھ ساتھ کام بھی ہو رہے ہیں، لیکن کام میں آپ کے ساتھ بہت کم شیئر کرتی ہوں، مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے ایک ٹاپک جو ہوتا ہے نا وہ ذرا تھوڑا سا ڈاؤن ہو جاتا ہے، تو اس وجہ سے کام کے بارے میں تھوڑا سا کم ہی آپ کے ساتھ بات کرتی ہوں وہی جو کہ ایک ٹاپک ہوتا ہے۔ زندگی میں ہم بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو دوسروں کے ساتھ بھی ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ ڈسکشن ٹھیک ہے، کرنی چاہیے۔ میں تو یہ کہتی ہوں کہ اگر کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کون ہمارا خیر خواہ ہے اور کون نہیں ہے، تو جو ہمارے بہت بہترین لوگ ہوتے ہیں، وہ جو ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، تو مشورہ کرنے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، کہاوت ہے کہ اگر کوئی نہ ملے تو دیوار سے مشورہ کر لو، تو میں تو ہمیشہ اسی حق میں ہوتی ہوں کہ آپ کسی ایک دو ایسے انسان سے مشورہ ضرور کیا کریں جس کا آپ کو پہلے سے آئیڈیا ہے کہ یہ ہمیں ہمیشہ اچھا مشورہ دیتا ہے، کیونکہ لوگوں کے رویے، لوگوں کی باتیں ہمیں کلیئر کر جاتی ہیں کہ کون ہمارا اپنا ہے اور کون ہمارا اپنا نہیں ہے، کیونکہ کچھ اپنے ہو کے بھی غیر ہوتے ہیں اور کچھ غیر ہو کے بھی اپنے ہوتے ہیں، تو یہ آئیڈیا میرے خیال میں ہمیں ہو جاتا ہے۔ زندگی میں اتنا کچھ ہم نے برداشت کیا ہوتا ہے، تو یہ چیزوں کا آئیڈیا میرے خیال میں آپ 1 منٹ میں لگا سکتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے دور رہیں جو آپ کو سٹریس دیتے ہیں، آپ کو ناکامی کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ جو گول آپ نے اپنے مائنڈ میں سیٹ کر کے رکھا ہے تو اس کو حاصل تو آپ نے خود ہی کرنا ہے، تو اس کو حاصل کرنے کے لیے بس جی جان لڑا دیں، ڈیڈ لائن دے دیں اور کامیابی کی طرف اللہ پاک آپ کو خود ہی لے کے جائے گا۔ کیونکہ جو لوگ کامیابی کی طرف جانا تو چاہتے ہیں لیکن محنت نہیں کرتے، محنت سے کتراتے ہیں، 1-2 دن کام کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ بھئی یہ مسلسل محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ زندگی میں کوئی ایسا کام نہیں ہے جو آپ کو 1-2 دن میں ہی چیز حاصل ہو جاتی ہے، زندگی کے ہر کام میں مسلسل محنت اور جدوجہد کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اپنے خیالی پلاؤ بنانا چھوڑیں، اپنے خیالی محل سے باہر نکلیں، محنت کریں، اپنے گول کو اچیو کریں۔ تو میری آج کی ویڈیو، آج کی ٹپس آپ کو کیسی لگی؟ امید ہے کہ اچھی لگی ہوں گی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔
تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی بہت اچھی سی ٹپ کے ساتھ، بہت اچھے سے آئیڈیاز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیں، مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔